کہ ان کو یہ چیزیں فراہم کرائی جائیں۔ ایک اور چیز ہے کہ بیسک شکشا وبھاگ دوارا ملنے والے یونیفارم کی رقم، اگر ہم یونیفارم اور مدرسے کے ذمہ داران آر ٹی ایکٹ کے تحت ہمارے مدرسے بھی آئیں، ہمارے جو مسلم سمودائے کے بچے ہیں وہ بھی شامل ہوں، این سی آر ٹی کی کتابیں لاگو ہو گئی ہیں، یہ ایک بہت اچھی پہل ہے۔ حالانکہ ابھی ہم لوگوں نے دو تین مدرسے دیکھے ہیں بھائی، لیکن ابھی وہاں پر این سی آر ٹی کی بکس اویلیبل نہیں تھیں۔ مدرسوں میں جو سویدھائیں ہیں وہ سویدھائیں ابھی اس استر تک نہیں پہنچی جہاں کہ بچے مدرسوں کے بچے مکھیہ دھارا میں شامل ہو سکیں۔ تو میں پڑھنے والے بچوں کو شکشا کے ادھیکار ادھینیم دھارا 21 کے انترگت سویدھائیں ملے اور مدرسوں کو بنیادی ضرورتوں کی پورتی کرائی جائے، اس کے بعد مدرسوں کو سرکار سے جو سہایتا ملتی ہے اس میں جو نیم قانون ہیں اس میں ڈھیل دی جائے، اس پہ ہم نے سیمینار آیوجت کیا ہے۔